السلام عليكم سر. وعليكم السلام. میرا سوال ہے کہ جب ہم تراویاں پڑھتے ہیں تو ہم تکبیر کیوں نہیں کرتے؟ تراویوں میں کوئی تکبیر نہیں ہوتی. بڑی جلدی ختم ہو گئے سوال ماشاء اللہ. اب دو گلاٹیے ہمارے پڑے ہوئے ہیں. رشید صاحب آپ اجازت دے رہے ہیں ان کو؟ حیات صاحب کو ٹھیک ہے آ جائیں. عورتوں کا پوچھ لیں پہلے. عورتوں کی طرف سے سوال ہے کوئی؟ خواتین کی طرف سے کوئی سوال ہے؟ السلام علیکم. کوئی سوال نہیں. بس پھر ٹھیک ہے آ جائیں حیات صاحب.